السلام علیکم میرے دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ خیر خرید سے ہیں؟ آپ لوگوں کے سامنے موٹر سائیکل یونائٹڈ 70 میں بناتا ہوں ویڈیو کلپس، گاڑیوں کی ٹیوننگ، پارٹس، ریپیئرنگ، مینٹیننس، موٹر سائیکل کی ویڈیو فرسٹ ٹائم بنانے لگا ہوں، اس کی ٹیوننگ کرنی ہے، اور اس سے پہلے کہ ٹیوننگ سٹارٹ کریں اگر میرے چینل کو آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، آئیکن بل دبا کے، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگ بآسانی دیکھ سکیں اور فائدہ اٹھائیں۔ گھر کے ہوم اپلائنسز آئٹمس جس میں واشنگ مشین، استری، مائکرو اوون اور یو پی ایس ریپیئرنگ سیٹنگ، بیٹریز، تاکہ کوئی بھی آئٹم ہوتا ہے گھر میں جو یوز کرتے ہیں آپ لوگ، اسٹیپلائزر ہو گیا اور سیونگ مشین، سلائی مشین، ہر چیز کی ریپیئرنگ اور مینٹیننس میں کرتا رہتا ہوں، اس کی ویڈیو بناتا رہتا ہوں تاکہ آپ لوگ اس کو دیکھیں اور فائدہ اٹھائیں۔ ابھی چلتے ہیں آگے۔ موٹر سائیکل مسنگ پرابلم، اسپیشلی جب تیسرے گیئر میں جاتا ہے، چوتھے گیئر میں بالکل پک نہیں ہوتی اس کی، تو ابھی اس کا کام اسٹارٹ کرتے ہیں۔ ویڈیو اینڈ تک دیکھیے تاکہ آپ لوگ اس کو تسلی سے دیکھیں اور سمجھ جائیں کہ کیسے کھولنا ہے اور کیسے اس کو جو ہے نا سیٹ کرنا ہے۔ تو دوستو آگے چلتے ہیں۔ دوستو بیٹری کی کنڈیشن دیکھ رہے ہیں، بالکل ختم ہے۔ اس کو کھول کے دیکھیں گے اس کا ہے، اس کے اندر الیکٹرولائٹ ہے بھی کہ نہیں، یہ بھی دیکھنا پڑے گا۔ اس کو کھولیں گے اور کھول کے اس کو کنڈیشن دیکھیں گے کیا پوزیشن ہے اس کی۔ اوپر یہ بالکل اینڈ پہ ہے، اس کو یہ طریقے نکل آئے گا۔ ٹھیک ہے جی، یہ اس کو کھول کے دیکھتے ہیں۔ بیٹری کو دیکھتے ہیں، بالکل ٹس سے مس نہیں ہو رہی، بالکل کچھ بھی نہیں ہے اس کو۔ انشاء اللہ اچھا دوستو بیٹری بالکل خشک ہو گئی ہے، صاف ستھری، اس کے اندر پلیٹیں صاف ہو گئی ہیں۔ اب جیسے آپ لوگوں نے ویڈیو میں دیکھا، ابھی اس کے اندر ڈالیں گے الیکٹرولائٹ۔ الیکٹرولائٹ ڈال کے تو پھر ہم اس کو کتنا ڈالنا ہے یہ بھی ہمیں ادھر سے لیول سے پتہ چلے گا۔ یہاں تک ہم نے کرنا ہے، اب لوور سے اوپر اور اپر سے تھوڑا سا نیچے۔ ٹھیک ہے جی، اس کو چارج پہ لگاتے ہیں، بس صحیح ہے۔ ابھی یہ یو پی ایس جو ہے نا، یو پی ایس کی بیٹری کے ساتھ ہم نے اس کو کنیکٹ کیا ہے، پازیٹیو ٹو پازیٹیو، نیگیٹیو ٹو نیگیٹیو۔ اس کو ہم کم از کم آدھا گھنٹہ جو ہے نا چارجنگ پہ رکھیں گے، اس کے بعد انشاءاللہ اس کو چیک کر کے دکھائیں گے آپ لوگوں کو، بیٹری چلے گی انشاءاللہ۔ ویڈیو دیکھتے رہیے،
بڑی مہربانی. اچھا اس بیٹری میں اس کو چارج پہ لگائی رکھا ہے مگر چارج پہ جو ہے نا بالکل ٹس سے مس نہیں ہو رہی. دیر از نو کرنٹ پروڈیوس ان دس بیٹری اٹیچ ٹرمینل نگیٹو ان ٹو پازیٹیو بٹ دیر از نو کرنٹ. اٹس مین دیر از سم تھنگ رانگ افالٹ ان دس بیٹری ان نگیٹو لیڈ اور ان پازیٹیو لیڈ. آئی ول اوپن دا باکس آف دس دین ول بی چیکڈ. ٹھیک ہے جی, کدھر گیا پیچکس میرا, اس کو بھی اوپن کر کے دیکھتے ہیں. اس کو میں نے کھول دیا ہے بیٹری ہے نا, یہ ٹرمینل اندر سے مجھے لگتا ہے کہ یہ ڈسکنیکٹ ہوا ہے, جس طرح وہ چل چل کے نا اس کا کنیکشن کٹ گیا ہے اندر کے ساتھ پازیٹیو والا. تو اس کی صفائی کریں گے, پھر دیکھتے ہیں کہ کیا نکلتا ہے اسے. یہاں ویڈیو دیکھتے رہیے آخر تک, انشاءاللہ اس کا رزلٹ نکلے گا اور یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا, جس کو آپ آسانی گھر پہ بھی کر سکتے ہیں, ایسی ٹینشن والی بات نہیں ہے. دیکھتے ہیں. اس کے اندر ٹھوک دی ہے, ابھی دیکھتے ہیں کہ چارجنگ پکڑتا ہے کہ نہیں. آدھا گھنٹہ دیکھتے ہیں چارجنگ کر کے, پھر پتہ چل جائے گا انشاءاللہ.